هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال۔ सूरत यूसुफ लेक्चर नंबर 3 आयत नंबर 19 से आज हम स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज्जत के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। जैसा कि कल हमने डिस्कस किया था हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, बहुत सारी बातें हमने डिस्कस की कि उनके वालिद साहब ने उनको नसीहत की थी कि आपने अपना ख्वाब किसी को बयान नहीं करना। इसी तरह से उससे आगे हम चलेंगे इंशाल्लाह आयत नंबर 19 से। وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال या बुशरा हाजा गुलाम। और एक काफिला आ निकला, उन्होंने अपना आदमी पानी लाने के लिए भेजा, इसने अपना डोल डाला। कौल कहने लगा या बुशरा हाजा गुलाम, अरे बड़ी खुशी की बात है, ये तो एक बड़ा प्यारा लड़का है। वह असर्रूह बिज़ाअ, वह असर्रूह बिज़ाअ, और ये इतना प्यारा है और इसे उसने फिर छुपा लिया। वह असर्रूह, और इसे छुपा लिया। बिज़ाअतन माले तजारत समझकर, उसको लगा कि मैं इसको सेल आउट करूंगा, इसको मुझे छुपा लेना चाहिए। वल्लाहु, और अल्लाह अलीमुन जानने वाला है, बिमा यामलून जो वो किया करते थे। व शरूहु, उन्होंने इसे बेच दिया, बिसामानिन दाम, बख्सिन खोटे, दराहिमा दरहम मादूदतिन गिनती के चंद दरहम के बदले या दराहिम के बदले में इसको बेच डाला। वकान, और वो थे मिनज़ जाहिदीन, इसमें कोई इंटरेस्ट रखने वाले ना थे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम करीबन 3 डेज तक कुएं में रहे और अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की। भाइयों ने कुएं में तो डाल दिया था, लेकिन इनकी बराबर खबरगिरी करते रहे, क्योंकि वो ये तो नहीं जानते थे कि ये वो चाहते भी नहीं थे कि ये मर जाए ना, बल्कि इनकी दिलो ख्वाहिश यही थी कि कोई दूसरा मुसाफिर या कोई ऐसा आदमी जो है वो उसको निकाल कर ले जाए और हमारा दरमियान से ये कांटा निकल जाए। इसलिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएं में डालकर बेफिक्र नहीं हुए, बल्कि रोजाना उसकी खबर रखते और कुछ खाने के लिए भी कुएं में डाल दिया करते। एक दिन मदियन से मिस्र को जाने वाला एक काफिला वहां से गुजरा। उन्होंने कुआं देखकर अपना आदमी पानी भरने के लिए भेजा। इसने जैसे ही अपना डोल, बड़ा सा डोल था, कुएं में डाला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम छोटे तो थे ही, फौरन से डोल में बैठ गए। और जैसे उसने रस्सी पकड़कर खींची, खींचने वाले ने हैरान होकर देखा कि डोल में पानी की बजाय एक खूबसूरत हसीन जमील लड़का निकला है। तो बेसाख्ता खुशी से पुकारा कि ये तो कौल है या बुशरा हाजा गुलाम, ये बड़ी खुशी की बात है कि ये तो बड़ा ही प्यारा बेटा लड़का है ना, बड़ा प्यारा अच्छा गुलाम एक लड़का है और ये अच्छी कीमत इसकी लगेगी। चनाचे वो खींचने वाला इनको काफिले में लाया, मगर इस वाक़े को दूसरे हमराहियों से छुपाना चाहा ताकि औरों को खबर ना हो जाए। जैसे ही सबको खबर हुई तो सब इसमें शरीक हो जाएंगे और शायद इसने ये ज़ाहिर किया कि ये गुलाम उसके मालिकों ने उसको दिया है, ताकि वो मिस्र के बाजार में उसको फरोख्त कर दे। अल्लाह ताला की कुदरत ये सब देख रही थी कि भाई तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेवतन करना चाहते हैं और काफिले वाले बेचकर दाम वसूल करने का इरादा कर रहे थे। और अल्लाह ताला देख लीजिए कि उन्हें मिस्र के खजानों का मालिक बनाना चाहता था। हमारे खिलाफ प्लानिंग करने वाले जो भी मौजूद हों, हमें लेट डाउन करने के लिए जिस तरह के भी लोग मौजूद हों कि इन्हें लेट डाउन करना है, इन्हें बेइज्जत करना है, इनके लिए ये हम प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन जब अल्लाह ने हमारे लिए इज्जत रख दी होती है तो कोई वो इज्जत नहीं छीन सकता। ठीक है। अब अल्लाह ने देख लिया भाइयों ने इतना किस तरह का सलूक किया, हालांकि वो ब्लड रिलेशन था उनका, उन्होंने कैसा सलूक किया, फिर वो काफिले वालों ने उनको बेच दिया, लेकिन अल्लाह ने उनको मिस्र के खजानों का मालिक बनाना था और अल्लाह ने उनको मिस्र के खजानों का मालिक बनाया भी। अगर अल्लाह चाहता तो इन जो तमाम कार्रवाइयां हो रही थी, तमाम उनके खिलाफ प्लानिंग्स हो रही थी, एक सेकंड में अल्लाह उसको रोक देता, लेकिन उसकी मसलहत ताखीर में थी, टाइम अभी चाहिए था। और इसलिए इसलिए इन सब चीजों को जानते हुए देखते हुए भी अल्लाह ताला ने इन्हें ढील दी और अल्लाह ताला ने
اپنی مصلحتوں اور عظمتوں کے تحت ان کے منصوبوں کو چلنے دیا۔ اس ٹائم پہ تو وہ منصوبہ چل گیا۔ ہمارے جو اگینسٹ ہوتے ہیں، ہمارے اینیمیز ہوتے ہیں، ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم نے بڑا ہی بڑا کارنامہ کر لیا ہے، اور ہم کیونکہ ان کو لیٹ ڈاؤن کر چکے ہیں، ہم ان کو نیچا دکھا چکے ہیں، تو شاید یہ کوئی بہت بڑا کارنامہ ہے۔ لیکن اس ٹائم پہ جو آپ کو تکلیف پہنچی ہوتی ہے، اللہ آپ کے ساتھ بڑا آسانی والا معاملہ فرماتا ہے۔ اللہ ایک ٹائم آپ کو اس طرح سے نوازتا ہے کہ آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ یہ کون سی میری نیکی کا صلہ ہے جو اللہ نے سامنے لا کے رکھ دیا ہے۔ تو اس لیے اللہ پہ ہمیشہ ٹرسٹ رکھیں، بھروسہ رکھیں، اللہ ہی ہے جو ہر طرح سے آپ کی حفاظت فرمانے والا ہے۔ تو برادران یوسف تو برابر اسی کھوج میں لگے ہوئے تھے کہ جیسے ان کو خبر پہنچی کہ قافلے والے یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کر لے گئے ہیں، تو وہاں پہ پہنچے اور ظاہر کیا کہ ہمارا غلام بھاگ آیا، چونکہ اسے بھاگنے کی عادت ہے اس لیے ہم اسے رکھنا نہیں چاہتے، آپ خرید رہے ہیں اس کو خرید لیجئے۔ اور یہ بھی لکھا ہے کہ انہوں نے قریباً 18 درہم میں 18 درہم میں انہیں بیچ ڈالا تھا، اور 9 ستیلے بھائیوں نے 2 درہم لیے، جس کے قریباً مطلب انہوں نے آپس میں اس کو ڈیوائڈ کر لیا، اور 1 ستیلے بھائی نے حصہ نہیں لیا، مینس کہ سب سے بڑا بھائی جس نے کہا تھا نا کہ ہم اس کو مارتے نہیں ہیں، کنویں میں ڈال دیتے ہیں، انہی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تھوڑے سے نرم دل تھے، اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ میں نہیں لوں گا۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بڑا صبر کیا، پھر جیسے دیکھیں چھوٹی سی عمر میں انہیں بہت کچھ سہنا پڑا۔ چھوٹے سی عمر میں والدہ کا انتقال ہو چکا تھا، باپ کی آغوش محبت تھی، وہ بھی بہت ابھی چھوٹے تھے، وطن چھوٹ گیا، باپ کی محبت چھوٹ گئی، بھائیوں نے کیسی بے وفائی کی، آزادی کی جگہ غلامی نصیب ہوئی، مگر ان تمام باتوں کے باوجود نہ وہ روئے، نہ ہائے کیا، نہ ویلا مچایا، بس اپنی قسمت پر شاکر، مصائب جو ان کو آ رہے تھے اس پر صابر، اللہ کے فیصلے پر رضامند رہنے والے۔ تو پھر اللہ نے کیا کیا کہ دیکھیں اگر وہ مصر کے بازار میں فروخت ہونے کے لیے جا رہے ہیں تو اللہ بھی کیسے ہی ان کو کس طرح سے بلندیوں سے نوازے گا۔ وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اکرمی مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، اور جس شخص نے مصر میں ان کو خریدا اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس کو خاطر سے رکھنا، کیا عجب یہ ہمارے کوئی کام آ سکے یا ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ اب وہ بیٹا بنانے کی بات کر رہے ہیں کہ ہم اس کو بیٹا بنائیں گے، لیکن اب دیکھیے گا کہ آگے کیا معاملہ ہوتا ہے کہ خوبصورت اتنے تھے تو بیٹا بنانے کی بجائے وہ خود اس پہ عاشق ہو جاتی ہیں۔ وَكَذَلِكَ، اور اسی طریقے سے مکنہ ہم نے جگہ دی یوسف علیہ السلام کو فی الارض زمین میں، وَلِنُعَلِّمَهُ، تاکہ ہم اسے سکھائیں، من تعبیر الاحادیث، خوابوں کی تعبیر، واللہ، اور اللہ غالب ہے، علی امرہ، اپنے کام پہ، ولیکن، اور لیکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ اس چیز کو جانتے نہیں ہیں، وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ کے کس کام میں کون سی مصلحت ہے۔ ولما بلغ، اور جب پہنچ گیا، اشدہ، اپنی قوت کو، آتیناہ، جب وہ اپنی قوت مضبوطی یا جوانی کو پہنچ گئے، آتیناہ، ہم نے انہیں عطا کی، حکم و علم، اور علم، وکذالک، اسی طریقے سے، نجزی، ہم عطا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات فرما رہی ہے ہم عطا کرتے ہیں کن کو؟ نجزی المحسنین، نیکی کرنے والوں کو، جو نیکی کرنے والے ہیں، جو صبر کرنے والے ہیں، انہیں ہم اسی طرح سے عطا کرتے ہیں جیسے ہم نے یوسف علیہ السلام کو عطا کیا۔ تو یہ جو سورہ یوسف ہے ہمارے لیے بہت بڑی موٹیویشن ہے، ہمیں موٹیویٹ کرنے کے لیے۔ تو یہی جیسے پہلی آیات میں ہم نے ڈسکس کیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے اپنا غلام بتا کر مصر جانے والے قافلے کے ہاتھوں فروخت کر دیا تھا، اور پھر یوسف علیہ السلام جو تھے، اللہ تعالیٰ نے کچھ اور ہی منظور تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے انہیں کامیابیوں سے نوازنا تھا۔ یوسف علیہ السلام کو نبوت کے ساتھ بادشاہت دینی بھی اللہ تعالیٰ کو منظور تھی۔ بھائیوں کی دشمنی، ناشائستہ حرکات ان کے عروج کا بہت بڑا ذریعہ ثابت ہوئی، ان کا وہ عروج بن گیا نا، اگر اس طرح فروخت نہ کیے جاتے تو مصر کیسے پہنچتے۔ اب کچھ ایسی ہمارے سامنے ہرڈلز آ رہی ہوتی ہیں جو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ہرڈل آ گئی ہے، مجھے تو میرے ساتھ تو بڑا ہی برا ہو رہا ہے نا، لیکن سم ٹائم وہ جو مشکلات آتی ہیں ہمیں مضبوط بنانے کے لیے ہوتی ہیں اور ہمارے کاموں میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے آتی ہیں۔ اسی طرح سے اگر وہ فروخت نہ کیے جاتے تو مصر کیسے پہنچتے، انہیں مصر کی بادشاہت کیسے ملتی۔ الغرض قافلہ مصر پہنچا۔ اب اس کی بات کرتے ہیں۔ مصر کی حکومت جو تھی اس میں وزیر اعظم بننے کا یا اس طرح سے ان کو لقب ملا کرتا تھا عزیز مصر کا، جو بھی وزیر اعظم بنتا اس کو عزیز مصر کا لقب ملا کرتا تھا۔
تو جو عزیز مصر تھا وہ سیر کے لیے مصر کے بازار سے گزر رہا تھا، جیسے اس کی نظر یوسف علیہ السلام پر پڑی، آپ کے حسن و جمال سے متاثر ہوا۔ کیوں نہ متاثر ہوتا؟ صحیح مسلم میں شب معراج کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا، میں ان سے ملا تو میں حیران ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے پورے عالم کے حسن و جمال میں سے آدھا ان کو عطا فرما رکھا ہے اور باقی آدھا سارے جہان میں تقسیم کیا ہوا ہے۔ تفسیر قرطبی میں بھی لکھا ہے کہ لوگوں نے بڑھ بڑھ کر قیمتیں لگانا شروع کر دی، بولیاں لگانا شروع کی کہ خوبصورت اتنے زیادہ تھے، یہاں تک کہ یوسف علیہ السلام کے وزن کے برابر سونا اور انہی کے وزن کے برابر مشک اور انہی کے وزن کے برابر ریشمی کپڑے کی قیمت لگ گئی۔ عزیز مصر کے پاس تو یہ تمام دولت موجود تھی، اس نے یہ ساری چیزیں قیمت میں ادا کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کو خرید لیا۔ اب عزیز مصر حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے گھر لے آیا، اور چونکہ وہ لا ولد تھا، مینس کہ اس کی کوئی اولاد نہیں تھی، اس لیے اپنی بیوی سے اس نے نہایت اچھی بات کہی اور کہا کہ یہ لڑکا بڑا پیارا ہے، خوبصورت ہے اور اچھا بھی ہے، مجھے یہ بہت اوبیڈینٹ بھی لگتا ہے، اس کو ہونہار بھی لگتا ہے، اس کو پوری عزت کے ساتھ رکھیے، اس کو ملازم نہیں سمجھیے گا یا اس کو غلام نہیں سمجھیے گا کہ ہم اس کو خرید کے لے کے آئے ہیں، بلکہ آپ نے بڑی عزت کے ساتھ اس کو رکھنا ہے، غلاموں کا معاملہ نہیں کرنا، شاید یہ بڑا ہو کے ہمارے کام آئے۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ ہمارے کام آئے گا، ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں گے، اب ہماری اولاد تو ہے نہیں، ہمارا جتنا بھی کاروبار ہے ہم اس کے سپرد کر دیں گے۔ چنانچہ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ غلاموں کا معاملہ نہیں کیا، بلکہ اپنی اولاد کی طرح عزت و احترام کے ساتھ رکھا، اور یوسف علیہ السلام بھی اپنی عصمت کی حفاظت کرتے رہے اور بہت زیادہ اوبیڈینٹ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان میں وقار بہت زیادہ رکھا ہوا تھا، سلیقہ مندی ان کے اندر تھی، اور وہ اتنے اچھے تھے کہ وہ اپنی مالک کی آنکھوں کا تارا بن گئے۔ اب عزیز مصر ان کی بہت رسپیکٹ کرتا تھا، بہت ان سے پیار کرتا تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ اور بھی ان سے امتحانات لینے تھے، اور اسی طرح یہ بھی کہ عزیز مصر نے ان کو اپنے گھر میں جگہ دی اور ان سے کہا کہ میں آپ کو بڑا محبوب رکھوں گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ میں ان کو اپنا بیٹا بنا لوں۔ تو انہوں نے کچھ چیزیں اپنی بیوی کو بھی سمجھا دیں کہ آپ نے اس طرح سے ان کے ساتھ پیش آنا ہے بڑے اچھے طریقے سے۔ ورا وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك، اور جس عورت کے گھر میں یوسف علیہ السلام رہتے تھے ان سے اپنا مطلب حاصل کرنے کے لیے عورت ان کو پھسلانے لگی اور اس نے سارے دروازے بند کر دیے، کہنے لگی آ جاؤ، تم ہی سے کہتی ہوں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا معاذ اللہ، وقالت هيت لك، وقالت، اور اس نے کہا ہی تلک، آجا جلدی سے، کہا اس نے کہا معاذ اللہ، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، میں کوئی برا کام نہیں کروں گا۔ وَلَقَدْ حَمْدَ، انہو بے شک وہ ربی میرا رب ہے، احسنا بہت ہی اچھا مسواج اور رہنا سہنا، انہو بے شک لا یفلحو نہیں بھلائی پاتے، ظالمون ظالم لوگ جو ہیں وہ کبھی بھی بھلائی نہیں پاتے، اور اس لیے میں کبھی بھی ایسا کوئی کام نہ کروں گا جس سے میرا مالک جو ہے وہ میرے سے بدزن ہو جائے۔ وَلَقَدْ حَمَّتْ، اور بے شک اس عورت نے ارادہ کیا بھی اس کا، وہما، اور وہ ارادہ کرتے ہی بھی اس نے کہا لولا، اگر نہ ہوتا، ان کے رآ وہ دیکھے، برہان دلیل، رب ہی اپنا رب، کذالک اسی طریقے سے، نصرفا ہم نے پھیر دیا، عنہ اس سے، سوء برائی کو، والفحشاء اور بے حیائی کو، یوسف علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے برائی اور بے حیائی دونوں کو پھیر دیا۔ انہو بے شک وہ من سے عبادنا ہمارے بندے ہیں، مخلصین برگزیدہ بندے ہیں۔ ہاں جی، جیسا کہ ابھی ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو کہ بچپن میں ان کے ساتھ پیش آئیں، جیسے مصیبتیں بہت زیادہ تھیں، بہت زیادہ آزمائشیں تھیں، وہ چیزیں ختم ہو گئیں، لیکن ایک اور آزمائش ان کے سامنے آ گئی۔ اب وہ عزیز مصر کے بہت بڑے گھرانے کے مالک بنے ہوئے تھے۔ اب ایک کٹھن وقت اور کٹھن آزمائش شروع ہوئی، اور وہ یہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جوانی کا عالم تھا، ایسے خوبصورت، ایسے خوبرو کہ نہ کسی نے پہلے کبھی ایسا نوجوان دیکھا، نہ ہی ایسی خوبیاں کسی کے اندر موجود تھی۔ جیسے ہی بڑے ہوئے عزیز مصر کی بیوی اپنے دل پہ قابو نہ رکھ سکی، اور اس نے یوسف علیہ السلام پر اس نے کہتے ہیں کہ اس نے بہت زیادہ حضرت یوسف علیہ السلام کو برکلانا شروع کر دیا اور ان کو کہنا شروع کیا کہ میں تو آپ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، یہ اس طرح سے، مینس کہ ان کو برائی کی طرف انہوں نے مائل کرنا شروع کیا، جو کہ زلیخا تھی، ٹھیک ہے۔ تو یوسف علیہ السلام کو انہوں نے بار رہا برائی کے لیے،
अपनी तरफ बुलाना भी चाहा, नापाकी और फहश में वो मुब्तला थी और इसीलिए अज़ीज़ मिस्र की बीवी जो थी वो चाहती थी कि वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी उनमें इन्वॉल्व हो जाएँ। लेकिन अज़ीज़ मिस्र की इस औरत ने इस तरह जब देखा कि मैं बहुत दफ़ा इनको अपनी तरफ माइल करने की कोशिश करती हूँ, अपना मीन्स के कह लें कि अपना जादू चलाने की कोशिश करती हूँ, वो नहीं चलता, तो एक रोज़ बेकाबू होकर उसने क्या किया, मकान के दरवाज़े बंद कर दिए और अपनी नापाक ख़्वाहिश का बेताबाना उसने इज़हार किया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के लिए बहुत बड़ी आज़माइश का वक़्त था। एक तरफ शाही खानदान की नौजवान औरत जो उनको ऑफ़र कर रही है और दूसरी तरफ क्या है कि उन्होंने कहा कि मैंने अल्लाह ताला के पनाह में आना है और मैंने अपने मालिक जो उनके मालिक ने उनको एक इज़्ज़त दी हुई थी, रुतबा दिया हुआ था या उनके लिए उनका जो ट्रस्ट था वो उसको तोड़ना नहीं चाहते थे। तो उनके लिए बहुत बड़ी आज़माइश का वक़्त था, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया कि हमारा बंदा इतना वो अच्छा बंदा है, इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लिसीन, बेशक वो हमारे बरगज़ीदा और मुख़लिस बंदों में से थे। वो मुख़लिस थे, वो अपने मालिक के साथ मुख़लिस थे, वो उनकी बीवी के साथ कोई ऐसा मामला नहीं रखना चाहते थे जिससे वो मालिक जो था वो उनसे बदज़न हो जाता। तो उनके लिए बहुत बड़ी अल्लाह ताला की तरफ से आज़माइश थी और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये हाल देखा, भागने के लिए रास्ता ही उनको नज़र नहीं आया। सब दरवाज़े बंद हैं, तो घबरा कर तो उन्होंने पहले कहा माअज़ल्लाह। अब माअज़ल्लाह का मतलब क्या होता है? अल्लाह की पनाह में। तो उन्होंने कहा माअज़ल्लाह यानी मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, अल्लाह ही मुझे इस काम से बचाएगा और अज़ीज़ मिस्र की बीवी से कहा, जिसकी तरफ आप मुझे बुलाती हैं ना, कि शैतान की तरफ आप मुझे बुलाती हैं, जिसकी कबाहत इस्नात में कोई शुबा नहीं है। फिर ये है कि अज़ीज़ मिस्र वो आपका शौहर है, जिसने मुझे खरीदा है, वो मेरा मोहसन है, इसने मुझे अच्छे तरीके से रखा है, मुझ पर एहसान किया है, इसके एहसान के बदले में मैं इसके साथ बुराई नहीं कर सकता। इसलिए आपने उसको मना कर दिया और कहा कि माअज़ल्लाह मैं ऐसा करूँ तो मैं ज़ालिम ठहरूँगा, मैं कभी भी फलाह नहीं पा सकूँगा, मैं कभी भी कामयाब नहीं हो सकूँगा। इसलिए आपने अल्लाह ताला की तरफ से ये हकीकी उनके अंदर शर्म और हया का मादा भी रखा गया था। ये अभी हमने पढ़ा है लिनस्रिफ़ा अन्हु स्सूअ वल फ़हशा कि अल्लाह ने उनके अंदर बुराई और बेहयाई से बचने का एक मादा भी रख दिया था। तो वो इन चीज़ों से बच रहे थे। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल भी आपकी इन बातों में नहीं आऊँगा। इन आयात में वलक़द हम्मत बिही व हम्म बिहा का जो जुमला है इसका लफ्ज़ी माना है ये है कि तहकीक औरत ने फ़िक्र की या इरादा किया। औरत ने इरादा किया था कि वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने जाल में फंसा लेगी, लेकिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके इरादे को पाया तकमील नहीं पहुँचाया बल्कि आपने क्या किया कि उसको झुठला दिया। वस्तबक़ल बाबा फिर आप दौड़े बाबा दरवाज़े की तरफ, उससे बचने के लिए ना औरत से बचने के लिए आप दरवाज़े की तरफ दौड़े। वक़द्दत और औरत ने फाड़ दी कमीसूहु इसकी कमीज़ मिन दुबुरिन पीछे से, पिछली जानिब से जैसे वो आगे की तरफ भागी, पीछे से उन्होंने शर्ट पकड़ के खींची और वो पीछे से फट गई। वअल अ, वअल्फ़या और दोनों का मिला सय्यदहा औरत का खामन दोनों को मिला औरत का खामन लदल बाब दरवाजे के सामने खड़ा हुआ। औरत वो कहने लगी मा जज़ाउ क्या सज़ा है? मन अरादा जो इसने इरादा किया बि अहलिका तेरी बीवी के साथ बुराई का, सुअन बुराई का, इल्ला सिवाय अई युस्जना कि इनको कैद किया जाए औ अज़ाबिन अलीम या इन्हें दर्दनाक अज़ाब दिया जाए। वाला इसने कहा या ये रावदतनी मुझे फिसला रही थी, ये फिसला रही थी मुझे। आन से नफ्सी मेरे नफ्स से वो शाहिदा और गवाही दी है शाहिदुन एक गवाह ने मिन से अहलिया इन लोगों के घर वालों से इन अगर काना है कमीसो इसकी कमीज अब घर वालों में से किसी ने ये कहा उनको कि अगर इसकी शर्ट फटी हुई है खुद्दा फटी हुई है मिन कब्लु आगे से फसादकत तो वो सच्ची है औरत ठीक है फसादकत तो वो सच्ची है वाहुआ मिनल काज़िबीन और वो झूठे हैं अगर शर्ट आगे से फटी हुई है तो वो औरत सच्ची है और ये झूठे हैं वो इन कान और अगर फटी हुई है कमीज हो इसकी शर्ट कुद्दा फटी हुई है मिंदुबुरिन पीछे से फकाजबत तो वो झूठी है वहुआ मिन सादिकीन और ये सच्चों में से हैं ये झूठ नहीं बोल रहे बल्कि वो औरत झूठ बोल रही है फलम्मा रआ बस जब देखा कमीसुहु इसकी शर्ट अब जब अजीज़े मिस्र ने शर्ट को देखा, कुद्दा फटी हुई थी मिंदुबुरीन पीछे से फ़कज़्ज़बत तो वो झूठी निकली वाहु और वो मिन अस्सादिकीन वो सच्चों में से थे। ठीक है? फिर ये मैंने पिछली आयत को दोहराया है। फलम्मा फिर जब रआ देखा कमीसो इसकी शर्ट को जब शर्ट को देखा अ, 1 मिनट। हाँ जी।
वहु और वो हो गए मिनल काज़िमीन झूठों में से। उन्होंने कहा कि अगर औरत देखेगी, औरत शर्ट अगर फटी हुई होगी, फ्रंट से फटी हुई होगी तो जो है लड़का वो कसूरवार होगा, और अगर बैक से फटी हुई शर्ट होगी तो इसका मतलब है वो औरत कसूरवार होगी, वो उसको खींच रही होगी। फलम्मा रआ, फिर जब देखा कमीसहू, इसकी शर्ट को, खुदा वो फटी हुई है, मिन दुबुरिन, पीछे से, फकज़बत, तो उनको पता चल गया कि वो झूठी है, औरत झूठी है। वहु और वो मिन सादिकीन, सच्चे हैं। फलम्मा रआ, फिर जब देखा कमीसहू, इसकी शर्ट, कुद्दा फटी हुई है, मिन दुबुरिन, पीछे से, काला, इसने कहा, इन्ना, बेशक मैं, कैदिकुन्ना, तुम औरतों के फरेबों को जानता हूँ। कैदिकुन्ना, आपकी औरतों के जो भी फरेब हैं इनको मैं जान रहा हूँ। इन्ना, बेशक, कैदिकुन्ना, तुम्हारा फरेब, इन्ना, बेशक, तू कुंता, तू है, मिनल खातिईन, खता करने वालों में से। इन्ना कईदा कुन्ना, बेशक इनका जो फरेब है अजीम, बहुत बड़ा है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, आरिज, जाने दीजिए, आनसे हाजा, ये वस्तफ़ी, और ए औरत, बख्शिश मांगिए, लिज़म्बी का, अपने गुनाहों पर, इन्ना का, बेशक, इन्ना की, बेशक, कुंता, तू है, मिनल खातिईन, खताकारों में से, या तू झूठ बोलने वालों में से, कि तुमने इस चीज का झूठ बोला है। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ उसने अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ऑफर की। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उससे पीछे छुड़ाना चाहते थे, जैसा कि पहले भी हमने डिस्कस किया। तो उन्होंने क्या किया, सारे दरवाजे बंद कर दिए। जो जुलेखा थी उसने सारे दरवाजे बंद कर दिए, मगर अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को महफूज रखना था। तो ये बताया जा रहा है कि उसने जब इसरार किया तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उससे बचने के लिए बाहर की तरफ भागे। जब बाहर की तरफ भागे तो इस औरत ने पीछे से पकड़ के उनकी शर्ट को खींचा। तो आपने जब भागना शुरू किया तो उसने शर्ट पीछे से पकड़ कर खींची, और जैसे ही उसने शर्ट भी पीछे से पकड़ कर फेंकी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जल्दी से दरवाज़ा खोलने लगे। जब उन्होंने जब दरवाज़ा खोल कर देखा तो इत्तफ़ाक़न जो अज़ीज़े मिस्र था वो सामने खड़ा हुआ था। तो जो ज़ुलेखा थी उसने शर्ट पकड़ी हुई थी, और उसके हाथ में वो शर्ट पीछे से फट के उनके हाथ में आ गई थी ना। बाज़ उलमा के नज़दीक वो शर्ट फट के उनके हाथ में आ गई थी, लेकिन बाज़ के नज़दीक वो हाथ में नहीं आई थी, मीन्स के पीछे से फटी हुई थी। अब जब उसने अपने हस्बैंड को सामने देखा, तो उसने एकदम से कह लें कि पैंतरा बदला, और उसने फ़ौरन से कहना शुरू कर दिया कि ये जो थे, मुझे गलती की तरफ या गुनाह की तरफ माइल करने की कोशिश कर रहे थे, और इन्होंने आपके साथ अच्छा नहीं किया। उन्होंने एक बजाय शर्मिंदा होने के, उन्होंने फ़ौरन से बात बनाई। जो अज़ीज़े मिस्र की बीवी थी, उसने फ़ौरन से बात बनाई, और अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगा दिया कि इसका इरादा मेरे साथ बदी का था, मैं आबरू बचाने के लिए भागी थी, और ये मेरे पीछे मुझे पकड़ने के लिए भागा था। इसने ये कहा कि आपकी बीवी तो बहुत अच्छी है। अब आपने इसको क्या सज़ा देनी है? आप इसको ये सज़ा दीजिए, या तो इसे जेल भेज दें, यानी और कोई सख्त से सख्त सज़ा दें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि उनकी इज़्ज़त खतरे में है, और ख़यानत की बदतरीन तोहमत उन पर चढ़ने वाली है, तो उन्होंने फ़ौरन सच्ची बात ज़ाहिर की और कहा कि ये मेरे पीछे पड़ी हुई थी, मैंने भाग कर जान बचाई है, मेरे भागने पर ये मुझे पकड़ रही थी, यहाँ तक कि आप मेरा कुर्ता भी चेक कर सकते हैं, मेरा कुर्ता भी इसने फाड़ दिया है। ये झगड़ा भी चल ही रहा था कि खुद औरत के ख़ानदान का एक गवाह अजीब तरीके से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक़ में गवाही देने लगा, और बाज़ रिवायत से मालूम होता है कि वो कोई बहुत छोटा शेख और बच्चा था, जो अल्लाह ताला की कुदरत से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरात ज़ाहिर करने के लिए बोल पड़ा था। लेकिन बाज़ के नज़दीक वो कोई बच्चा नहीं था, बल्कि वो ख़ानदान का ही एक मर्द था, और उसने कहा कि आप अगर चेक करना चाहते हैं, इस तरह से चेक कीजिए कि अगर औरत सच्ची हुई, तो उसकी शर्ट हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शर्ट आगे से फटी हुई होगी, और अगर औरत झूठी हुई, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो शर्ट है, वो पीछे से फटी हुई होगी। तो उसने जब देखा कि शर्ट पीछे से फटी हुई है, तो उसको पता चल गया। उसने अपनी बीवी को तो डाँटा, अज़ीज़े मिस्र था, लेकिन तो उसने साथ ये कहा कि सब औरतों का मकरो-फ़रेब है। लेकिन अब उन्होंने कहा कि जो अज़ीज़े मिस्र था, उसने कहा कि सारे लोगों में मेरी जगहसाई होगी कि इसकी औरत ऐसी है, इसलिए उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाल दिया, जेल में डाल दिया, ताकि लोगों को लगे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कसूर है। ठीक है? तो उसने कहा कि ठीक है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुछ अरसे के लिए जेल में रखेंगे, कैदखाने में रखेंगे, उसके बाद उनको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। वक़ाल निस्वतुन, और कहा औरतों ने,
فی المدینتی شہر میں نمرأۃ العزیز عزیز کی بیوی تراودو پھسلا رہی ہے فتح اپنا غلام عن نفسه ہی اس کا نفس قد شغفها اسے جگہ پکڑ لی ہے حبا اس کی محبت کی انا لنراها بے شک ہم اسے دیکھتی ہیں فی ضلال مبین کھلی گمراہی میں فلما پھر جب سمعت اس نے سنا بمکرہن ان کا فریب ارسلت دعوت بھیجی الیہن ان عورتوں کی طرف واعتدت اور تیار رکھی لہن ان کے لیے متکن ایک محفل وعادت اور انہیں دی کل واحدت ہر ایک کو منہن ان میں سے سکینن ایک ایک چھری وقالت اخرج اور کہا نکل آ علیہن ان کے سامنے فلما پھر جب رأینہ انہوں نے دیکھا اکبرنہ ان پر چھا گیا ان کا روب وقطعن ایدیہن اور انہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشر کہنے لگی حاشا للہ اللہ کی بنا یہ کوئی انسان نہیں ہے ان ھذا الا ملک یہ کوئی فرشتہ ہے کریم یا کوئی بزرگ ہے قالت فذلک فذلکن الذی وہ بولی سو یہ وہی ہے جو کہ لمتننی تم مجھے ملامت کر رہی تھی فیہی اس میں وَلَقَدْ رَاوَدتُّهُ اور اس نے اسے پھسلایا عن نفسه اس کا نفس فاستعصم تو اس نے بچا لیا ولئن اور اگر لم يفعل اس نے نہ کیا ما امرہ کہ میں جو کہتی اسے لَيُسْجَنَنَّ البتہ اس کو قید میں ڈال دیا جائے گا وَلَيَكُونَنَّ اور البتہ ہو جائے گا من الصاغرین بے عزت لوگوں میں قال رب السجن اس نے کہا اے میرے رب قید احب مجھے زیادہ پسند ہے الیہ مجھ کو مما یدعوننی الیہ جس کی طرف یہ مجھے دعوت دے رہی ہیں یا جس کی طرف یہ مجھے بلا رہی ہیں اس سے زیادہ پسند مجھے قید ہے کہ میں قید کر دیا جاؤں الیہ اس کی طرف اللہ تو صرف اگر نہ پھرا عنی مجھ سے کیدہن ان کا فریب اسبو مائل ہو جاؤں گا الیہن ان کی طرف واکن اور میں ہو جاؤں گا من الجاہلین جہلوں میں سے فاستجاب له ربه فصرف عنه سو قبول کر لی ان کے رب نے ان کی دعا پس پھیر دیا ان سے کیدہن ان کا فریب انہ هو السمیع العلیم بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے ثم بدا لهم پھر انہیں سوجا من بعد اس کے بعد ما رأوا آیاتی جب انہوں نے دیکھی نشانیاں لَيَسْجُنُنَّهُ اسے ضرور قید میں ڈالیں گے حتی حین ایک مدت تک کے لیے اب اس رکوع کی ان آیات میں جو ڈیٹیل بیان کی گئی ہے وہ اس طرح سے ہے کہ پہلے جو ہم نے آیات ڈسکس کی تھی لاسٹ لیکچر والی اس میں بیان ہوا تھا کہ عزیز مصر نے فیصلہ کر دیا کہ یوسف علیہ السلام بے قصور ہیں اور اپنی بیوی سے کہا کہ یہ آپ کا ہی قصور ہے اور آپ کو چاہیے کہ معافی مانگیں اور یوسف علیہ السلام سے کہا کہ آپ اس کا ذکر کسی سے نہ کیجیے گا چنانچہ یوسف علیہ السلام نے اس واقعے کا اظہار کسی سے نہیں کیا لیکن اکثر بڑے بڑے بھی کہتے ہیں اور کہ داستان عشق کہاں چھپتی ہے اور اس واقعے کی خبر شہر میں ہو گئی چرچے ہونے لگے چند جو سے ملنے جلنے والی تھیں اس کی دوستیں تھیں چند امیر زادیوں نے نہایت تعجب اور حقارت سے اس قصے کو دہرایا کہ دیکھیں وزیر کی بیوی بنی پھرتی ہیں ایک غلام پر جان دے رہی ہیں ہمارے نزدیک تو یہ عورت کا نیم جو کہ زلیخا بتایا جاتا ہے اور یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ ان کا نیم زلیخا ہی تھا کہ انتہائی غلطی پہ ہے عشق کا بھوت اس پر بری طریقے سے بری طرح سے سوار ہے وہ تو دیوانی ہو گئی ہیں ایسے معزز عہدے دار کی بیوی ہیں اور ایک غلام پہ انہوں نے اس طرح سے غلام پہ انہوں نے ڈورے ڈالنے شروع کر دیا یا جس طرح سے بھی ورڈنگ یوز کی جب زلیخا کو عورتوں کی اس لعن طعن کی خبر ہو گئی تو اس نے ایک محفل سجائی اس نے کھانا بنایا کافی چیزیں اور اس نے کہا کہ آپ سب کو ایک پارٹی دے رہی ہوں ان کی دعوت کی اور کہا کہ جو تانا دینے والی ہیں اپنے جو نوکرانی تھی اسے بولا کہ ان سب کو بلا کے لے کے آئیے گا اور کھانے پینے کی ایک مجلس اس طرح سے ترتیب دی جس میں بعض چیزیں فروٹس کہہ لیں فروٹس ایسے تھے جو کہ ظاہری بات ہے چھری سے ہی کٹنے تھے ان کے لیے نائف یوز ہونا تھا تو اس کو اس طرح سے انہوں نے رکھ دیا چند کھانے اور میوے تھے اور کچھ فروٹس تھے جو ان کے سامنے اس طرح سے رکھ دیے کہ ہر ایک عورت کے ہاتھ میں ایک ایک چاقو دے دیا تاکہ وہ اس کو کاٹیں یا اس کو چھیلیں اور چاقو سے کام لیں جب یہ سارا سامان درست کر کے رکھ دیا تو عزیز مصر کی بیوی نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جنہیں کہیں قریب ہی انہیں چھپا رکھا تھا آواز دی کہ باہر نکل کر آ جائیے آپ کا نکلنا تھا
کہ جیسے ایک بجلی سی گونج جاتی ہے، تمام عورتیں ایک دم سے سرپرائزڈ ہو گئیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال اتنا زیادہ تھا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھیں اور مدہوشی کے عالم میں مینس کہ اسی کے حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف ہی دیکھتی رہیں اور انہوں نے پھلوں کی بجائے اپنے ہاتھوں پر چھریاں چلا دیں۔ گویا قدرت نے یہ ایک مستقل دلیل حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکی و صداقت پر قائم فرما دی کہ جن کے جمال بے مثال کی ذرا سی جھلک نے دیکھنے والی عورتوں کے حواس گم کر دیے، جبکہ یوسف علیہ السلام نے آنکھ اٹھا کر بھی ان میں سے کسی کی طرف نہ دیکھا۔ تو یقیناً یہ واقعہ ایسے ہی ہوا ہوگا کہ آپ کے حسن و جمال کو دیکھ کر جو عزیز مصر کی بیوی ہے وہ بھی اپنی عقل اور ہوش کھو بیٹھی ہوگی۔ تو تمام عورتیں بے اختیار بول اٹھی، قلنا حاشا للہ، ایک دم سے انہوں نے بولا حاشا للہ کہ یہ اللہ کی پناہ، اتنی خوبصورتی، اتنی زیادہ خوبصورتی، اور ایک دم سے انہوں نے پکارا اور کہنے لگی حاشا، یہ آدمی نہیں، حسن و جمال اور نورانی صورت کے اعتبار سے تو کوئی فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام سامنے سے چلے گئے تو عورتوں کو ہوش آیا، انہیں پھر پین فیل ہوا، تکلیف محسوس ہوئی، تب پتہ چلا کہ بجائے فروٹ کو کاٹنے کے انہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے۔ اب عزیز مصر کی بیوی کو موقع ملا کہ عورتوں کو اس چیز کا جواب دے سکے کہ جو وہ ان پہ تانا زانی کر رہی تھیں یا ان کو جس طرح سے جواب دے رہی تھیں یا ان کے بارے میں باتیں کر رہی تھیں، تو انہوں نے عورتوں سے کہا کہ دیکھا، جس کے بارے میں آپ باتیں کر رہی تھیں یہ وہی ہے جس کے لیے آپ سب نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے۔ تو سب نے اب جو تھی عزیز مصر کی بیوی، اس نے ان تمام جو اس کی دوستیں تھیں ان کو اپنے اس راز میں شریک کر لیا اور کہا کہ ہاں میں واقعی اس چیز کا اعتراف کرتی ہوں کہ میں نے واقعی مجھے واقعی یہ بہت خوبصورت لگے اور میں واقعی چاہتی ہوں کہ میری ان کے ساتھ شادی ہو۔ اور بہت ساری پتہ نہیں وہ مستند روایات ہیں یا ضعیف حدیثیں ہیں، بعض روایات کے اکارڈنگ شاید وہ ضعیف حدیث ہیں کہ جو زلیخا تھی اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے اگین جوانی عطا کی جائے، پھر انہوں نے شاید یوسف علیہ السلام سے شادی بھی کر لی تھی، اور لیکن یہ قصہ کوئی قرآن سے نہیں ملتا، جتنی اس میں قرآن میں باتیں بتائی گئی ہیں یا سورہ یوسف میں ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے وہ اتنا ہی اس میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس نے کہا کہ میں ضرور اس کو اپنی طرف مائل کروں گی، اپنے دوستوں سے بولا کہ یہ میرے قبضے میں نہیں آتا۔ تو اس نے کہا کہ میں صاف صاف کہہ دیتی ہوں کہ اگر اس نے میری بات نہیں مانی تو میں اسے جیل میں ڈال دوں گی، یا میں ہر طرح سے اس کو لالچ دوں گی اور میں اس کو دولت دوں گی، لالچ دوں گی ہر طرح سے، لیکن اگر پھر بھی اس نے میری بات نہ مانی تو میں پھر اس کو اس میں جیل خانے میں ڈلوا دوں گی۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، وہ بہت زیادہ رنجیدہ ہوئے کہ شیطان اب ہر طرح سے مجھ پہ حاوی ہو چکا ہے، تو آپ مجھے بچا لیجئے، میں زیادہ پسند کرتا ہوں کہ میں اس ذلت کی بجائے قید خانہ میں چلا جاؤں۔ تو عزیز مصر حضرت یوسف علیہ السلام کی تمام نشانیوں کو بھی دیکھتے تھے، ان کی صداقتوں کو بھی دیکھتے تھے، لیکن اپنی بیوی کی رسوائی بھی ان کو تھا کہ میری بیوی کی رسوائی ہو جائے گی، جگہ رسائی ہو جائے گی، اسی لیے ان کو مصلحت اسی میں معلوم ہوئی کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ مدت کے لیے قید میں رکھا جائے تاکہ معاملہ لوگوں کی نظروں سے یا دلوں سے محو ہو جائے اور یہ چرچے بند ہو جائیں۔ اور اس میں ایک یہ بھی غرض ہوگی، ایک طرف تو عورت کی بدنامی تھوڑی زائل ہو جائے گی اور دوسرا ایک مدت کے لیے یوسف علیہ السلام اس کی نظر سے دور رہیں گے۔ اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانہ میں جانا پڑا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کی حفاظت فرمائی، اور قید خانہ بھی بلکہ ان کی ایک عبادت خانہ بن گیا تھا، ان کا ایک خلوت خانہ بن گیا تھا، خانقاہ ان کی ایک درس گاہ بن گیا تھا جہاں وہ لوگوں کو درس دیتے تھے۔ تو اگلی آیات کی طرف چلتے ہیں۔ وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَّانِ، اور یوسف کے ساتھ اور بھی دو جوان قید خانہ میں داخل ہوئے۔ قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا وقال آخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر منه، ان میں سے ایک نے کہا کہ میں اپنے آپ کو خواب میں اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ شراب نچوڑ رہا ہوں، اور دوسرے نے کہا میں اپنے آپ کو اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ میرے سر پہ روٹیاں رکھی ہوئی ہیں، اس میں سے پرندے کھاتے ہیں۔ نبئنا بتأویلہ، ہمیں اس خواب کی تعبیر بتائیے۔ انا نراک من المحسنین، اور ہمیں لگتا ہے کہ آپ خوب اس خواب کی تعبیر جانتے ہیں اور ہمیں بتا سکتے ہیں۔ قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأویلہ قبل أن يأتيكما، آپ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں نیک آدمی معلوم ہوں گے۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کھانا تمہارے پاس آتا ہے
تم اس کو کھانے کے لیے جو تمہیں ملتا ہے اس میں سے جو پہلے آئے گا، جس کے پاس پہلے کھانا آئے گا میں اس کو پہلے تعبیر بتا دوں گا۔ ذالکما مما علمنی ربی، اور اللہ نے مجھے اس کے علم کی دولت سے نوازا ہے، خواب کے تعبیر کی دولت سے نوازا ہے۔ انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون۔ میرے رب نے مجھے تعلیم دی ہے، میں نے ان لوگوں کا مذہب چھوڑ دیا جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے۔ واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب، اور وہ آخرت کے بھی منکر ہیں، اور میں اپنے باپ دادوں کا مذہب اختیار کر چکا ہوں، ابراہیم علیہ السلام کا، اسحاق علیہ السلام کا اور یعقوب علیہ السلام کا، اور ہمیں کسی طرح بھی ذبح نہیں دیتا۔ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کو شریک ٹھہرائیں۔ یہاں پہ انہوں نے عقیدہ توحید بیان کیا، جیسے کہ ابھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام قید خانہ میں رہتے ہوئے بھی تبلیغ کر رہے تھے، وحدہ لا شریک کی طرف بلا رہے تھے، ایک الہ کی طرف بلا رہے تھے، ایک اللہ کی طرف دعوت دے رہے تھے۔ اب انہوں نے ان قیدیوں کو پہلے دعوت تبلیغ دی، انہوں نے بتایا کہ ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام میرے باپ دادا ہیں، اور ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، اور یہ جو مجھے علم دیا ہے خواب کی تعبیر کو جاننے کا، یہ اللہ نے مجھے علم عطا کیا ہے۔ ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون۔ انہوں نے کہا کہ یہ عقیدہ توحید ہم پر اور دوسرے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا ایک فضل ہے، کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عقیدہ توحید سے نواز دے، کہ جو ایک اللہ کو مان لے، انہوں نے کہا یہ ایک فضل ہے اللہ کا، لیکن اکثر لوگ اس کا شکر ادا نہیں کرتے۔ اب عقیدہ توحید پر رہنا، ایک اللہ کو ماننا، شرک نہ کرنا، یہ بھی اللہ کا بہت بڑا احسان ہے ہم پہ۔ جو لوگ اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے، جو لوگ ایک اللہ کو مانتے ہیں، یکتا مانتے ہیں، اسی کے آگے سر جھکاتے ہیں، اگر اس چیز پہ شکر ادا نہیں کرتے تو اس چیز کے بارے میں بھی بات کریں حضرت یوسف علیہ السلام۔ انہوں نے کہا کہ اکثر لوگ ایسے ہیں، اگر اللہ نے ان کو عقیدہ توحید پہ رکھا ہے، ہمیں عقیدہ توحید پر رکھا ہے، تو یہ اللہ کا فضل ہے، لیکن اکثر لوگ پھر بھی اللہ کا شکر نہیں ادا کرتے۔ جب ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں نا، لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تو اللہ پھر ان کو زیادہ نوازتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان میں مضبوطی عطا کرے گا، کہ اگر ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تیرا شکر ہے آج کے دن آپ نے مجھے قرآن پڑھنے کی توفیق دی، تھوڑے بھی شکر ادا کریں گے نا، بے شک کچھ لمحے کے لیے کلاس لی ہوگی، کچھ لمحے کے لیے قرآن کو کھولا ہوگا، کچھ لمحے کے لیے قرآن کو پڑھا ہوگا، تھوڑے بھی شکر ادا کریں گے نا، تو اللہ زیادہ پڑھنے کی توفیق دے گا، اللہ زیادہ انٹرسٹ قرآن میں رکھنے کی توفیق دے گا، اللہ آپ کو اپنے ساتھ کنیکٹ کرنے میں زیادہ اس چیز کی توفیق دے گا، اور اس پہ استقامت آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو اس لیے کہا جا رہا ہے وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ، لیکن ان میں سے اکثر یہ ہیں توحید پہ ہوتے ہوئے بھی اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ تو اب ان آیات میں بتایا جا رہا ہے کہ اسی زمانہ میں جب یوسف علیہ السلام قید خانہ میں داخل کیے گئے، ان کے ساتھ 2 اور نوجوان قیدی جیل خانہ میں لائے گئے، جن میں ایک بادشاہ مصر کا باورچی یا نانبائی تھا، اور دوسرا ساقی یعنی بادشاہ کو شراب پلانے والا تھا۔ دونوں بادشاہ کو کھانے پینے کی چیز میں زہر ملا کے دینے کے الزام میں اس میں جیل خانے میں آئے تھے۔ دونوں پہ یہ الزام تھا کہ دونوں میں سے، اب ظاہری بات ہے، ایک جو کھانا بناتا تھا باورچی تھا، اس کو بھی اس الزام میں جیل میں لایا گیا کہ اس نے کھانے میں کچھ ملایا ہوگا، اور دوسرا جو تھا شراب پلانے والا بادشاہ کو، اب ظاہری بات ہے بادشاہ تو نان مسلم تھا نا، تو وہ شراب پیے جو بھی پیے اس کی بلا سے، اب جو دوسرا بادشاہ کو شراب بنا کے دیتا تھا، اس پہ بھی یہ الزام تھا کہ اس نے بادشاہ کو زہر پلایا، دونوں پہ یہ الزام تھا۔ تو اب دونوں کے بارے میں ابھی تحقیقات جاری تھیں، اور اس لیے ان کو جیل خانہ میں رکھنے کا حکم ہوا تھا۔ یوسف علیہ السلام جیل میں داخل ہوئے تو اپنے پیغمبرانہ اخلاق، رحمت و شفقت کے سبب سب قیدیوں کے دلوں میں انہوں نے اپنی جگہ بنا لی، سب کی خبر گیری فرماتے، جو بیمار ہوتا ہے اس کی عیادت کرتے، خدمت کرتے، جس کو غمگین پاتے اس کو تسلی دیتے، دلاسا دیتے، صبر کی تلقین کرتے، اور اس کو امید دلاتے کہ آپ رہا ہو جائیں گے، اس طرح سے، اور سارا دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے۔ آپ کی حالت دیکھ کر جیل کا جو داروغہ تھا، ٹھیک ہے، اور جو جیلر تھا نا، وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوا، اور جیل کے سب قیدی آپ کی رسپیکٹ کرنا شروع ہو گئے۔ تو جو جیلر تھا نا، اس نے کہا کہ اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں آپ کو چھوڑ دیتا، اور لیکن اب میں اتنا کر سکتا ہوں کہ آپ کو یہاں پہ کوئی تکلیف نہ پہنچے۔
تو जितने लोग कैद खाने में थे वो सब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करना शुरू हो गए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नेक थे। तो जब ये दोनों कैदी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा मायूस हो गए, बड़ी मोहब्बत का इज़हार करने लगे। एक रोज़ दोनों ने अपना-अपना ख्वाब बयान किया कि हमें रात को इस तरह से ख्वाब आया है, हमने देखा है जो बावर्ची था उसने भी अपना ख्वाब बयान किया और जो साक़ी था यानी शराब पिलाने वाला उसने भी कहा कि मैंने इस तरह से ख्वाब देखा है। अब जो शराब पिलाने वाला था उसने कहा कि मैंने देखा है कि मैं शराब बनाने के लिए अंगूर निचोड़ रहा हूँ और बादशाह को शराब पिला रहा हूँ। तो जो बावर्ची था, उसने कहा कि मैंने ये ख्वाब देखा है कि मेरे सर पे रोटियों का एक ख़ान रखा हुआ है जिसमें से परिंदे नोच-नोच कर खा रहे हैं। उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुज़ुर्ग देखकर ताबीर माँगी कि आपको लगता है कि आपको इसकी ताबीर मालूम होगी। जैसे कि हम अब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेते हैं, अब उनको नहीं पता था कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इसकी ताबीर जानते भी हैं या नहीं जानते ना। तो अ, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, "ठीक है, मैं आपको इसकी ताबीर बता दूँगा। रोज़मर्रा जो खाना आपको मिलता है, इसके आने से पहले मैं आपको इसकी ताबीर बताऊँगा।" मीन्स कि उन्होंने कहा कि मैं मॉर्निंग में आपको इसकी ताबीर बताऊँगा। और एक चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर जब सहाबा कराम बैठे होते तो आफ्टर फजर की नमाज़ के बाद अक्सर सहाबा कराम अपने ख्वाब भी सुना दिया करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो तभी उसकी ताबीर बताया करते थे। इसीलिए उलमा कराम फरमाते हैं कि जब आप किसी को ख्वाब सुनाते हैं ना, तो मॉर्निंग में 12 बजे से पहले-पहले ख्वाब सुनाएँ ताकि आपको उसकी कोई अच्छी-सी ताबीर बताई जाए, तो वो उसकी आपके लिए अल्लाह ताला की तरफ से रहमत हो ना। तो इसलिए उन्होंने कहा कि आपने जब खाना आपके लिए आएगा ना, मॉर्निंग की बात हो रही थी, जब सुबह के लिए खाना आएगा, तो उससे पहले मैं आपको इसकी ताबीर बता दूँगा। और इस साथ ने ये भी कहा कि मुझे कहाँ इसका इल्म हासिल हो सकता है? मैं कौन-सा इसका इल्म जानता हूँ? कहा कि ये अल्लाह की तरफ से है कि अल्लाह ने मुझे इसका इल्म अता किया है। मैं हमेशा काफ़िरों और बातिल परस्तों के दीन को मैंने छोड़ के रखा है और अपने मुक़द्दस आबा-ओ-अजदाद जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इन्हीं के दीन पर चला हूँ और इन्हीं के मैंने उसवा हसना को इख्तियार किया है। तो इसलिए वो समझाना चाह रहे थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ताकि ये लोग ना ये ना समझें कि ये कोई ख्वाब की ताबीर बताने के लिए या मीन्स कि उसमें मिस्र में इस तरह से होता था कि जादूगर बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लगा कि शायद ये मुझे जादूगर ना समझें कि इन्होंने बिल्कुल ख्वाब की सच ताबीर बताई है। इसलिए आपने पहले उनको बताया कि मैं एक अल्लाह की तरफ आपको दावत देता हूँ, एक अल्लाह की तरफ आपको बुलाता हूँ और इस तरह से उनको ईमान की भी दावत दी। तो कहा कि मैं आपको इसकी ताबीर बता दूँगा। तो अब देखते हैं ख्वाब की तरफ चलते हैं। या साहिब या साहिबा यस्सिजनी या साहिबा यस्सिजनी ए मेरे कैद के साथियों उनको जैसे हम कहते हैं एक्सक्यूज़ मी या उनको अलर्ट करना तो उन्होंने या का मतलब ए के लिए उनको बुलाया कि ए मेरे कैद के साथियों अरबाबुन क्या कई माबूद मुतफर्रिकून जुदा-जुदा खैरुन बेहतर हैं? क्या कई माबूद बेहतर हैं? अमिल्लाह या फिर सिर्फ एक अल्लाह अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार या फिर एक अल्लाह जो कि ज़बरदस्त है। मा तअबुदून नहीं तुम इबादत करते मिन दूनिल्लाह सिवाय अल्लाह के मा अस्माअन इल्ला सॉरी इल्ला मगर अस्माअन नाम है सम्मयतमुहा तुमने रख छोड़े हैं तुम व आबाउकुम और तुम्हारे बाप दादा मा नहीं अंज़लल्लाहु नाज़िल किया अल्लाह ने बिहा इसके लिए मिन सुल्तान कोई सन इनिल हुक्म नहीं है कोई दलील इल्ला लिल्लाह सिवाय अल्लाह के अ, मा अमरा इल्ला सिवाय इल्ला अल्लाह की अमर इसने हुक्म दिया अल्लाह के ना ताबुदू तुम इबादत करो इल्ला इय्या सिर्फ इसी की ज़ालिका दीनुल क़य्यिम ये दीन है वाज़िया वलाकिन्ना अक्सर अन्नासी लेकिन इसमें से अक्सर ऐसे लोग हैं ला यअलमून जो नहीं जानते या साहिबय सिजनी ऐ मेरे कैद के साथियों अम्मा अहदकुमा तुम में से पहले ने जो देखा था फयस्क़ी कि वो पिलाएगा रब्बहू अपने मालिक को ख़म्रन शराब व अम्मल आखर और दूसरा युस्लबु सूली चढ़ा दिया जाएगा फतअकुलु बस खाएंगे अत्तैरु परिंदे मिन रअसिही इसके सर में से उज़िया फैसला हो चुका है अम्रु काम का अल्लज़ी जो कि फीही इसमें तस्तफ्तियान आप पूछ रहे हैं वक़ाल और कहा लिल्लज़ी से ज़न्ना इसने गुमान किया अन्नहु कि वो नाजिन बचेगा मिनहुमा इन दोनों में से अज़कुर मेरा ज़िक्र कर दीजिएगा आप में से जो भी बच जाए मेरा ज़िक्र कर दीजिएगा किससे इंद रब्बिका अपने बादशाह से मेरा लाज़मी ज़िक्र कर दीजिएगा तुम दोनों में से जो बच जाए। तो अब देखिए अपना उनको काम पूरा हुआ, दोनों ने ताबीर पूछी अब जो बच गए उसको वो भूल गया, उसको किसने भुला दिया? ये भी बताया जा रहा है किसने उसको भुला दिया?
فَأَنْسَاهُ بس इसको भुला दिया فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ शैतान ने उसके ज़हन से उस चीज़ को स्किप कर दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का ज़िक्र अपने बादशाह से करना था। ज़िक्र इसका ज़िक्र रब ही अपने मालिक से करना था। फ़लबिसा तो रहा फ़ी सिजनि कैद खाने में बिज़अ सिनीन चंद और साल कैद खाने में उनको रहने पड़ गए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। तो यहाँ पे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन आयात में उनको बताया कि अब वो पूछ रहे थे कि हमें इनकी तबीयत बताइए, तो पहले तो आपने उनको तौहीद की तरफ दावत दी। उनसे कहा कि अब देखिए मैं आपको समझा रहा हूँ। उनको इस तरह से एग्ज़ाम्पल दी, देखिए बहुत सारे आपने जो माबूद बना रखे हैं माबूद, क्या वो बेहतर हैं या फिर एक खुदा जो कि सबसे ज़बरदस्त और गालिब और हिकमत वाला है। इस तरह से उनको बताया, फिर कहा कि अब मैं आपको ख्वाब की ताबीर बताता हूँ। आप में से जो पहला है, जो साकी है, जो बादशाह को जिसने देखा था कि वो अंगूर निचोड़ रहा है और शराब बादशाह को बना के पिला रहा है, तो वो बच जाएगा और अगेन बादशाह को शराब पिलाएगा। और जिसने देखा था कि उसके सर के ऊपर खान रखा हुआ है, उसमें से जानवर रोटियाँ नोच-नोच के खा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वो सूली पे चढ़ा दिया जाएगा, फिर इसका सर जानवर जो है वो नोच-नोच के खाएँगे। लेकिन फिर साथ ही उन्होंने कहा कि अब मैंने आप दोनों को इसकी ताबीर बता दी है, आप दोनों में से जो बच जाएगा वो अपने बादशाह से मेरा ज़िक्र कर दे कि मैं कैद खाने में हूँ। ऐसा ही हुआ। साकी बादशाह को ज़हर देने की तोहमत से बरी हो गया और बावर्ची का जुर्म साबित हो जाने की वज़ह से उसको सज़ाए मौत दे दी गई। इन दोनों कैदियों में से जिस शख़्स के लिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को यकीन था कि ये बरी हो जाएगा, वो कैदखाना से निकला, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इससे कहा कि अपने बादशाह से मेरा ज़िक्र करना ना भूलिएगा। कि बादशाह से कहिएगा कि ऐसा शख्स बेकसूर कैदखाने में पड़ा हुआ है और मेरा नेम लीजिएगा। चनाचे ख्वाब की ताबीर जैसे हुई और जैसे वो कैदी छूट के चला गया, तो उसके ज़हन से शैतान ने छूटने वाले कैदी के ज़हन से मुख्तलिफ उसके ज़हन में बातें डाल दी और जैसे वो बाहर निकला, उसको भूल गया कि कैद खाने में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पड़े हुए थे और इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को और भी कई अरसा कैद खाने में रहना पड़ गया। तो क्योंकि वो एक अल्लाह की तरफ दावत दे रहे थे, एक माबूद की तरफ लोगों को बुला रहे थे, कैद खाने में होते हुए भी वो बहुत से लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे थे। शायद अल्लाह उनसे दीन का ये काम लेना चाह रहा था, इसलिए कुछ टाइम के लिए मज़ीद उनको कैद खाने में रहना पड़ गया। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि हमें हर तरह की आज़माइश से महफूज़ फरमाए और हमें सही से कुरान के साथ जुड़े रहने की तौफ़ीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनह व फ़िल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार।